बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल है कि आजकल नौजवान लड़के लड़कियां ख़ुद ही शादी रचा ले रही हैं। जब वालिदैन को पता चलता है तो बेचारे कफ़े अफसोस मिलते रह जाते हैं। उन्हें एतराज़ होता है। बाद दफ़ा वालिदैन अगर दबंग होते हैं तो ताकत के ज़ोर पर ऐसी शादियां तोड़वा देते हैं, निकाह तोड़वा देते हैं, तलाक़ें दिलवा देते हैं। तो क्या लड़का और लड़की जब बालिग़ हों तो क्या उन्हें अपने पसंद की शादी करने का हक़ नहीं है? ये है सवाल। जवाब ये है कि इस्लाम ने निकाह का जो तरीक़ा रखा है उसमें यह है कि बालिग़ लड़के और लड़की का रिश्ता ये वालिदैन ढूंढे। शरीयत इस्लामिया ने वालिदैन की ज़िम्मेदारी लगाई है कि वो अपनी औलाद जब बालिग़ हो जाए तो उसका रिश्ता ढूंढें, कोई मुनासिब जोड़ ढूंढें और जल्दी से जल्दी ढूंढें। और यहाँ तक फरमाया गया कि खुदा न खास्ता अगर इसमें वालिदैन ने कोताही की और बालिग़ औलाद का रिश्ता जो है वालिदैन ने ढूंढने में कोताही की और बालिग़ औलाद गलत रास्ते पे पड़ गई और उन्होंने कोई गुनाह कर बैठी या नाजायज़ तरीक़ा इख्तियार किया तो उसका गुनाह बालिग़ औलाद पे तो पड़ेगा ही, लेकिन साथ साथ वालिदैन भी उस गुनाह में शरीक होंगे, चूँकि ये वालिदैन का फ़रीज़ा था कि बालिग़ औलाद को निकाह से जोड़ते और उन्होंने इसमें कोताही की। इस बिना पर वो भी गुनहगार होते हैं। इसलिए वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारी निभाएं और रिश्ता ढूंढने में लड़के लड़की से मशवरा भी लेना ज़रूरी है। यानी ये भी नहीं कि माँ बाप ने कोई रिश्ता देख लिया और लड़के अपने औलाद पे थोप दिया, बल्कि उनको बताना चाहिए, उनको मुतमईन करना चाहिए। और अगर बालिग़ लड़का लड़की उस रिश्ते को कबूल करे, तैयार हो उसके लिए, तभी कदम आगे बढ़ाना चाहिए। और अगर खुदा न खास्ता रिजेक्ट कर देती है बालिग़ औलाद तो फिर वालिदैन को हक़ नहीं है कि ज़बरदस्ती उन पर ये रिश्ता थोपे, मुसल्लत करे। इसलिए कि विलायत इजबार बालिग़ औलाद पर वली को हासिल नहीं है। बाप जो है ये वली होता है, यानी निकाह का ज़िम्मेदार होता है। तो वली को जबर करने का हक़ हासिल नहीं है कि कोई रिश्ता उन जो है बालिग़ औलाद को उस पर मजबूर करेगी, करना ही पड़ेगा, ये तुम्हें बीवी बनानी ही पड़ेगी, फ़लाने से तुम्हें जो निकाह करना ही पड़ेगा। तो ये जो है मजबूर नहीं कर सकते। हाँ, उनको मशवरा दें, उसकी खूबियाँ बताएं, फ़ायदे बताएं कि ये रिश्ता तुम्हारा देखा गया है, हर एतबार से ठीक है, दीन के एतबार से, दुनिया के एतबार से। और रिश्ता देखने में भी शरीयत ने हमें ये कहा कि तुम हसब, नसब, माल, जमाल ये नंबर 2 पे रखो। असल चीज़ दीन, अखलाक, अक़ीदा देखो कि हम जिससे रिश्ता कर रहे हैं मुस्तक़बिल में अपने बेटे के लिए जो है हम जो माँ बना कर ला रहे हैं, हमने अपनी औलाद नस्ल के लिए जो हम जिस खातून का इंतखाब कर रहे हैं वो बेहतरीन, दीनदार, खुश अखलाक खातून है कि नहीं है। माल व जमाल तो वक्ती चीज़ें हैं और ये सब चीज़ें ढल जाती हैं। असल चीज़ तो जो है मुस्तक़बिल में बाकी रहने वाली है वो अच्छी औलाद, नेक औलाद। और नेक औलाद का दारो मदार नेक इंसान पर होता है। तो नेक खातून, नेक लड़का ये ढूंढना चाहिए। बहरहाल तो ये तो वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। लेकिन अगर वालिदैन बिलफ़र्ज़ कमी कोताही कर रहे हैं, रिश्ता ढूंढते नहीं, अपना फ़र्ज़ अदा करते नहीं, अपना फ़रीज़ा निभाते नहीं और फिर बालिग़ लड़के लड़की अपना रिश्ता ख़ुद ढूंढ लेते हैं, तो इसमें रिश्ता ढूंढने में वो गुनहगार नहीं होंगे। वालिदैन को बतला दें कि हमने फ़लानी जगह रिश्ता देख लिया है। वालिदैन को भी चाहिए कि अगर वो रिश्ते में कोई शरई ख़राबी नहीं है, कोई बददीनी वाला रिश्ता नहीं है, नाउज़ बिल्लाह कहीं जो है गैर मुस्लिम से रिश्ता नहीं है और इसी तरीके से कोई और वजह नहीं है रुकावट की, तो फिर वालिदैन को चाहिए कि उस रिश्ते को फिर कबूल कर लें। और जो है अगरचे लड़के ने ढूंढा है, लड़की ने ख़ुद अपना रिश्ता जो है ढूंढ लिया है, तो अगर कोई बड़ी वजह ना हो रुकावट की तो उसको कबूल कर लेना चाहिए, वरना उसको समझाना चाहिए। अब अगर वालिदैन रोकते हैं किसी शरई वजह से कि नहीं फ़लानी जगह रिश्ता मत करो, तो फिर नेक औलाद का भी जो फ़रीज़ा बनता है कि वो उसको कबूल करें और वहाँ रिश्ता न करें जहाँ वालिदैन मना कर रहे हैं, दूसरी जगह रिश्ता देखें जो जोड़ का हो, सही हो। तो बहरहाल ख़ुद कहीं रिश्ता ढूंढने से के बजाय वालिदैन को आगे बढ़ाना चाहिए और ख़ुद रिश्ता ढूंढें भी तो आगे रिश्ता करने के लिए भी वालिदैन को ही
ذریعہ بنانا چاہیے، یہ ہے صحیح طریقہ۔ اور اگر جو ہے کسی وجہ سے والدین جو ہے ہر لائن سے پیچھے ہٹ رہے ہیں اور کرنے کو تیاری نہیں ہے، پھر وہ اگر رشتہ اپنا ڈھونڈ کر کے بشرطے کہ اپنے جوڑ میں دیندار سے، یعنی شرعی اعتبار سے صحیح رشتہ دیکھ کر کے اگر لڑکا لڑکی رشتہ کر لیتے ہیں تو شریعت میں وہ گنہگار نہیں ہوں گے، اس لیے نہیں ہوں گے کہ انہوں نے کوئی شریعت کا حکم نہیں توڑا ہے، بلکہ والدین گنہگار ہوں گے کہ انہوں نے شریعت کا حکم توڑا ہے۔ آگے جو بات ہے آپ نے رکھا کہ سماج میں یہ چل رہا ہے، نوجوان لڑکے لڑکیاں یا آپس میں رشتہ کر لیتے ہیں، از خود نکاح کر لیتے ہیں، یہ یقیناً معاشرے یا سماج کا یہ ناسور بنا ہوا ہے۔ لو میرج کا رجحان بڑھ رہا ہے، کورٹ میرج کر لے رہے ہیں۔ اس میں بعض دفعہ جیسا کہ عرض کیا گیا قصور زیادہ تر والدین کا ہی ہوتا ہے، وہ لالچ کے چکر میں اور یا تعلیم کے چکر میں یا نوکری کے چکر میں، ابھی لڑکا اتنا پڑھ لے، اتنا کما لے اور لڑکی اتنا ہائی فائی ہو جائے، تو اس کی بنا پر تاخیر پہ تاخیر کرتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ تاخیر انہیں پھر کورٹ میرج کا سلپ انہیں تھما دی جاتی ہے، یا انہیں جو ہے نکاح کی کوئی رسید لو میرج کی دے دی جاتی ہے، بعد میں وہ ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں۔ اسلام میں خفیہ نکاح یقیناً پسندیدہ نہیں ہے، اور اعلن النکاح حکم دیا گیا ہے کہ چھپ کر کے نکاح کرانا یہ مناسب نہیں ہے۔ اسلام میں محبت پہلے سے رچا لی، اور جو ہے محبت شادی سے پہلے ہی محبتیں کر رہے ہیں اور لو میرج کر لی۔ اسلام میں یہ نہیں، اسلام میں محبتیں سکھلائی گئی ہیں، لیکن نکاح کر لینے کے بعد یہ بھی سماج کا ایک بہت بڑا جو ہے بے حیائی کا معاملہ چل رہا ہے کہ نکاح سے پہلے ہی لڑکے لڑکیاں ٹہلا کرتے ہیں اور بعد میں پھر لو میرج کر لیتے ہیں۔ یہ ایک دم حرام ہے۔ اسلام میں لو میرج نہیں، لو آفٹر میرج ہے، یعنی نکاح کر لو، اس کے بعد پھر جو ہے شریعت نے جب حلال کیا پھر اب محبت نہیں کرو گے تو گنہگار ہوگے۔ پہلے محبت کر کے گنہگار ہو رہے تھے، اور جب نکاح ہو جاتا ہے پھر محبت نہیں کرتے، پھر محبت نہ کر کے گنہگار ہوتے ہیں۔ بہرحال اسلام میں خفیہ نکاح منع ہے، خفیہ نکاح سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح بغیر ولی کے لڑکی کے لیے خاص طریقے سے منع ہے کہ وہ ولی کے بغیر نکاح کرے، بلکہ بعض ائمہ کے نزدیک تو لڑکی کا نکاح بغیر ولی کے ہوتا ہی نہیں۔ لا نکاح الا بولی، حدیث پاک میں بھی آیا، اور نکاح باطل ہونے کا بھی فرمایا گیا۔ لیکن امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اور ائمہ کے بعض ائمہ کے یہاں نکاح تو ہو جاتا ہے، بالغ لڑکی اپنا نکاح کر لے تو نکاح تو ہو جاتا ہے ولی کے بغیر بھی۔ ان کے نزدیک حدیث کے معنی یہ ہے کہ افضل طریقہ نہیں ہے نکاح جو ہے کا طریقہ، یہ بہتر نہیں ہے۔ اور لا نکاح الا بولین کے گویا معنی اس طرح ہو گئے جیسے حدیث میں فرمایا گیا کہ مسجد کے پڑوس میں رہنے والے کی نماز ہوتی ہی نہیں ہے مسجد کے بغیر، تو یہ مطلب نہیں ہے کہ گھر میں نماز نہیں ہوتی، مطلب یہ کہ کامل نہیں ہوتی۔ تو ایسے یہاں پر بھی نکاح جو ہے کامل طریقہ نہیں ہے، نکاح کا اچھا طریقہ نہیں ہے، یہ معنی اس کے ہو جائیں گے۔ بہرحال لیکن اگر جو ہے لڑکی نکاح اپنے سے کرتی ولی کی اجازت کے بغیر، تو وہ لکھا ہے، جو لوگ کہتے ہیں نکاح صحیح ہو جاتا ہے، ان کے یہاں بھی یہ ہے کہ اگر وہ اتنی غلط جگہ نکاح کر لیتی ہے کہ بالکل جوڑ کا نہیں ہے، اپنے سے کمتر میں نکاح کر لیا ہے، مثلا سید لڑکی ہے بھنگی سے نکاح کر لے رہی ہے، یا کوئی اور جو ہے کہیں غیر مسلم میں نکاح کر لے رہی ہے، نعوذ باللہ، وہ تو نکاح ہی نہیں ہوگا شریعت میں۔ مسلمانوں میں بھی نکاح ہو رہا ہے اس کا، لیکن بے جوڑ کر رہی ہے، دین کے اعتبار سے جوڑ نہیں ہے، برادری کے اعتبار سے جوڑ نہیں ہے، یا کوئی اور جو ہے اس میں ایسی بات ہے جو برادری کے لیے شرم کی عار کی بات ہے، تو اولیاء کو، لڑکی کے ولی کو یہ حق ہوتا ہے کہ اس نکاح کو ختم کرائیں۔ وہ خود نکاح ختم نہیں کرتی، نکاح طلاق نہیں لیتی، یا لڑکا طلاق نہیں دیتا، تو شرعی عدالت میں، شرعی پنچایت میں اپنا مقدمہ دائر کر کے وہ ولی کو شریعت نے یہ حق دیا ہے کہ اس نکاح کو کینسل کرا دے، ختم کرا دے۔ لیکن آج کل کے سماج میں یہی مشورہ دیا جائے گا کہ جب آپ نکاح کر نہیں پائے، لڑکی نے یہ قدم اٹھا لیا، تو اگر مسلمانوں ہی میں نے قدم اٹھایا ہے تو چاہے جتنا اس میں 19-20 فرق ہو، آپ اس کو نبھائیں، ورنہ ایسے بھی واقعات سامنے آ رہے ہیں کہ لڑکیاں تو غیر مسلموں کے ساتھ بھاگی جا رہی ہیں۔ اللہ نہ کرے وہ دن آئے کہ وہ برا دن دیکھنا پڑے کہ لڑکیوں نے جو خود ہی جو ہے غیر مسلم سے نعوذ باللہ پینگیں بڑھا دی۔ تو اگر مسلمانوں میں کر رہی تو آپ نبھا جائیں، اس کو پی جائیں، اور جو اس کو نبھانے کی کوشش کریں کہ کم از کم جو ہے مسلمانوں کے بیچ میں تو معاملہ رہا، ورنہ جو ہے ایسے بھی واقعات آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ بڑی کثرت سے ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں کالج کی، اور جو ہے ہائی فائی تعلیم کی، اور دیر تک نکاح نہ کرنے کی وجہ سے لڑکیاں کبھی غیر مسلموں سے محبتیں پینگیں بڑھا لے رہی ہیں، کبھی کچھ اور حرکتیں کی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ مسلم سماج کی حفاظت فرمائے۔